पाकिस्तान ने जवाब तो अच्छा दिया और मैं समझता हूं कि इससे भी ज्यादा जवाब देना चाहिए कि जिसका दिल करता है वो बदमाशी कर रहा है और हमारी शराफत को जो है वो कमजोरी पे दलील देता है। हम कमजोर नहीं हैं, हम शराफत से जिंदगी गुजारा है, हम अमन के दाई हैं, तो हमें अमन में रहने दो, ना कि हमें एग्रेसिव होने का पर मजबूर करो कि हम आपको ऐसा जवाब दें कि आप सारी जिंदगी याद रखें। हमने इनका इतना रखवाली किया, इतना इनका ख्याल रखा, जो भी हज़ारे आते या ईरान से आते हम उनको काफ़ी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उन्होंने हमारा फौज के साथ, हमारे बंदों के साथ काफ़ी गलत किया है। पाकिस्तान ने बहुत अच्छा इकदाम किया है, इसको मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए और भी देना चाहिए ताकि आइंदा कोई ऐसा काम नहीं करे। उनके साथ हमारी कोई मतलब है कि जंगी मामलात भी नहीं थे, कोई दुश्मनियां भी नहीं थी, हम साया मुल्क था, लेकिन उसके बावजूद बगैर किसी वजह के, बगैर किसी मतलब है कि रीजन के उन्होंने मासूम जानों के ऊपर हमला किया है। तो लिहाजा उसके जवाब में जो पाकिस्तान ने उनके मतलब 3 जो मतलब है कि जगहों में हमले किए जहाँ पर टेररिस्ट मतलब है कि आबाद थे, तो पाकिस्तान के इस हमले के हम मतलब है कि इस हमले को अप्रिशिएट करते हैं। पाकिस्तान ने जवाब जो दिया है, मेरे ख्याल में ये तो बेहतर हुआ कि जवाब देना भी चाहिए था। पाकिस्तान कब तक ये बर्दाश्त करता रहेगा और इसे चाहिए कि ईरान को अपनी गलतियां जो ना वो सजा दी जाए। उसने इराक पर हमला किया, उसने अभी पाकिस्तान पर हमला किया, वो उसने पाकिस्तान पर हमला नहीं किया, उसने 22 करोड़ अवाम की जो सालमियत है उस पर हमला किया करके उसने पूरी दुनिया में के अंदर एक गैर जिम्मेदार मुल्क होने की का हक अदा किया। पाकिस्तान न शाम है, पाकिस्तान न इराक है, पाकिस्तान अपना दिफा खुद जानता है और पूरी कौम जो है वो पाक आर्मी के साथ है। इस हवाले से पाकिस्तान सीरिया इराक नहीं है। ईरान को पता है कि जब इंडिया ने पाकिस्तान में हमले किए थे तो पाकिस्तान किस तरह से मुंहतोड़ जवाब दिए थे। तो ईरान को समझदारी का मुजाहरा करना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तानी फौज बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, बहुत ज़्यादा उसका दिफाई जो इदारे हैं बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं। पाकिस्तान की सालमियत के ऊपर एक हमला है। ये ऐसे वक्त में जब पूरी आलम में जो हमारी जो इस्लाम है इसको इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन की एक ज़रूरत है, मगर अफसोस के साथ हमें यह कहना पड़ रहा है कि ईरान की जानिब से जो पाकिस्तान की जो हुदूद की खिलाफ वर्जी करते हुए जो हमला किया गया, इसकी हम शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। पाकिस्तान को जब भी किसी मुल्क ने टारगेट किया है तो हिस्ट्री मौजूद है, तो उसको भरपूर तरीके से पाकिस्तान ने जो है जवाबी कार्रवाई में उसको हम जवाबी हमला दिया है अच्छी तरीके से। जो उसने अटैक किया है तो पाकिस्तान ने उसका बड़ा मौसर जवाब दे दिया है और मेरा ख्याल है ऐसे भी उसको काफ़ी सबक हासिल हो गया होगा। क्या आप कभी भी ये गलत फहमी में ना रहे कि पाकिस्तान पर हमले करने का सोच भी सके। हमारी फौज सलाहियत रखता है इन जैसे मुल्कों को अब जवाब देने का, और यहाँ पर सारे अवाम, पाकिस्तानी अवाम अपनी फौज के साथ शाने बशाने खड़े, हर दम खड़े, और ईरान ये कभी भी गलती ना करे, इसके लिए आखिरी गलती होगा। चाहे कोई भी मुल्क हो, जो भी पाकिस्तान की सालमियत के लिए खतरा होगा उसको पाकिस्तान भरपूर जवाब देने की पूरी सलाहियत रखता है। और मेरे ख्याल के मुताबिक जो अभी ईरान की तरफ से हरकत हुई है उसके जवाब में जो पाकिस्तान ने किया, मेरे ख्याल के मुताबिक उन्होंने ये बता दिया हुआ है कि पाकिस्तान की तरफ मैली आंख देखने वाला जो है उसकी आंख निकाली जा सकती है। उनको पहले समझाया गया, बताया गया कि ये आपने काम गलत किया है, तो उसके बाद उन्होंने अगर नहीं उन्होंने मानी इस बात को, सही किया जो किया, फिर दहशत गर्दों को ही निशाना बनाया, किसी अवाम को निशाना नहीं बनाया। ईरान की जानिब से जिस तरह पाकिस्तान की हदूद में जो है उन्होंने मिसाइल दागे, हम मजम्मत करते हैं और ये 1000 बार मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान को रिस्पॉन्ड करना चाहे था, उसी तरह का रिस्पॉन्ड किया है। आप मेरी सालमियत के लिए सवाल निशान बन जाते हैं तो मैं तो रिस्पॉन्ड करूंगा। सफारती ताल्लुकात के बगैर अटैक कर दिए उन्होंने, ये उनकी गुमराही है। इंडिया का ही टोटल एजेंडा है जिसके पीछे अफगानिस्तान का रद्द अमल पहले था, ये अब शुरू हो गया, लेकिन उसको होश के नाखून लेने चाहिए। दोस्त मुल्क हो और ये हम पर मिसाइल गिरा दिया पंजूर पर, कितने बच्चे शहीद हो गए। अगर ये मिसाइल तो इतना वो था तो वो इसराइल पर फेंकता था। तो हमको बहुत अफसोस होता है कि दोस्त मुल्क और हमारे ऊपर इसने मिसाइल फेंका है, सख्त अफसोस है मुझे। हमारी पाक फौज की तरफ से, बल्कि उनको कहा भी गया था कि आप इसके ऊपर तहरीरी तौर पे आपने माफीनामा मांगे, लेकिन उन्होंने जब ये नहीं किया तो हमारी पाक फौज ने उसके जो है बनिस्बत उन्होंने उस पर एक जवाबी कार्रवाई दी, और ये जरूरी था पाकिस्तान की अमन सलामती के लिए। ईरान ने ये हमला करके 100% गलत किया है। मासूम बच्चों को मारना कोई बहादुरी वाली बात नहीं है, और इसके हक में पाकिस्तान को तो हमला करना चाहिए था, इसने सही किया है। दहशतगर्द को खत्म करना चाहिए। बलोच दहशतगर्द जो है वो ईरान में रिहाइश पजीर है, अपने खानदान समेत जो दहशतगर्दाना अज़ाइम रखते हैं उस हवाले से वो मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ करते हैं। तो पाकिस्तान उनके खिलाफ कार्रवाई का हक रखता है कि वो आइंदा कोई इस तरह हरकत ना करें। ईरान को सबक सिखाना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो इनका साथ देता रहा और आज पाकिस्तान है मुखालफत में खड़े हैं। वो जो मुखालफत है उनका हिसाब किताब लेना चाहिए, इसमें कोई रियायत नहीं लेनी चाहिए।
کچھ لوگ ہیں جو ایران میں بیٹھے ہیں اور پاکستان کے خلاف سازش کر رہے ہیں. پاکستان کے پاس فوج ہے, اسلحہ ہے, آرمی کے جو لوگ ہیں وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں ہمارے جو ہیں, اس لیے ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. جو پاکستان نے ان کے 3 جو کہ جگہوں میں حملے کیے ہیں جہاں پر ٹیررسٹ کی آباد تھے, تو پاکستان کے اس حملے کی ہم اس حملے کو اپریشیٹ کرتے ہیں. پاکستان نے جواب جو دیا ہے میرے خیال میں یہ تو بہتر ہوا کہ جواب دینا بھی چاہیے تھا ہماری پاک فوج کی طرف سے, بلکہ ان کو کہا بھی گیا تھا کہ آپ اس کے اوپر تحریری طور پہ اپنا معافی نامہ مانگے, لیکن انہوں نے جب یہ نہیں کیا تو ہماری پاک فوج نے اس کے جو ہے بنسبت انہوں نے اس پہ ایک جوابی کارروائی دی, اور یہ ضروری تھا پاکستان کی امن سلامتی کے لیے. ایران نے یہ حملہ کر کے 100% غلط کیا ہے. معصوم بچوں کو مارنا کوئی بہادری والی بات نہیں ہے, اور اس کے حق میں پاکستان کو تو حملہ کرنا چاہیے تھا, اس نے صحیح کیا ہے. دہشت گردوں کو ختم کرنا چاہیے. بلوچ دہشت گرد جو ہے وہ ایران میں رہائش پذیر ہے اپنے خاندان سمیت, جو دہشت گردانہ عزائم رکھتے ہیں اس حوالے سے وہ مختلف کارروائیاں کرتے ہیں. تو پاکستان ان کے خلاف کارروائی کا حق رکھتا ہے کہ وہ آئندہ کوئی اس طرح حرکت نہ کریں. ایران کو سبق سکھانا چاہیے, کیونکہ پاکستان جو ہے وہ ان کا ساتھ دیتا رہا, اور آج پاکستان مخالفت میں کھڑے ہیں. وہ جو مخالفت ہے ان کا حساب کتاب لینا چاہیے, اس میں کوئی رعایت نہیں لینی چاہیے. اس نے عراق پر حملہ کیا, اس نے ابھی پاکستان پر حملہ کیا. وہ اس نے پاکستان پر حملہ نہیں کیا, اس نے 22 کروڑ عوام کی جو سالمیت ہے اس پر حملہ کیا کر کے اس نے پوری دنیا میں کے اندر ایک غیر ذمہ دار ملک ہونے کا حق ادا کیا. پاکستان نہ شام ہے, پاکستان نہ عراق ہے, پاکستان اپنا دفاع خود جانتا ہے, اور پوری قوم جو ہے وہ پاک آرمی کے ساتھ ہے. اس حوالے سے پاکستان سیاہ عراق نہیں ہے. ایران کو پتہ ہے کہ جب انڈیا نے پاکستان میں حملے کیے تھے تو پاکستان کس طرح سے منہ توڑ جواب دیے تھے. تو ایران کو سمجھداری کا مظاہرہ کرنا چاہیے, کیونکہ پاکستانی فوج بہت زیادہ اسٹرانگ ہے. انہوں نے پوری دنیا کو بھی دیکھنا ہے, سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے. پاکستانی فوج تو ہمیشہ دہشت گردی کے خلاف کھڑی رہی ہے, اور بہت زیادہ نقصان ہوا ہے پاکستان کا اور پاکستان فوج کا. اس لیے پاکستانی فوج پہ جو بھی بات کرتا ہے وہ غلط کرتا ہے. ہم پاکستان فوج کے ساتھ ہیں. پاکستان نے جو کیا ہے, پاکستان اس کے باوجود بھی انہوں نے لیٹر ایشو کیا کہ یار ابھی بھی ہمارا برادر ممالک ہے, اس کو یہ ہوش کے ناخن لینے چاہیے. جو ان کے اینٹی ایرانی ہیں وہ یہ جو کام کر رہے ہیں غلط کر رہے ہیں. یہ کام پاکستان نے ابھی تک اس نہج تک نہیں پہنچا ہے جہاں تک پہنچنا چاہیے, کیونکہ اندر کے پاکستانی کے جو اینٹی پاکستان ہیں وہ لوگ بھی یہ چاہ رہے ہیں کہ انتشار پیدا ہو, اس کے پاکستان پہ حملہ ہو گیا ہے. پاکستان کی عوام, پاکستان کا بچہ, پاکستان کی مائیں بہنیں, پاکستان کا ہر فرد آرمی فوج کے بالکل شانہ بشانہ کھڑا ہے. جو اقدام اٹھائیں گے ہم ان کے ساتھ ہیں. ایران بھی ہمارا فرینڈلی کنٹری ہے, افغانستان بھی فرینڈلی کنٹری ہے, لیکن پاکستان بڑے برے طریقے سے ان دونوں ملکوں سے افیکٹ ہو رہا ہے. بیٹ ٹیررزم یا اور بھی ہمارے جو آپ کو پتا ہے ایرانی ڈیزل اور اس طرح کی جو ان ٹیکسڈ چیزیں ہمارے یہاں پہ اسمگل ہوتی ہیں, اس کی وجہ سے اکانومی کو بھی بڑا وہ نقصان ہوتا ہے. تو اچھا اوور آل اٹس ویری گڈ رسپانس, لیکن میرے خیال میں اس کو اور بہتر کرنا چاہیے. آپ نے پراپر اسٹریٹجائز کرنا ہوتا ہے, اس کے ریپریکیشنز دیکھنے ہوتے ہیں, اور پھر اس کی افیکٹونیس دیکھنی ہوتی ہے. مطلب اگر بارڈر پہ اگر آپ کے کوئی اٹیک ہو رہا ہے یا کوئی فائر ہو رہا ہے, تو آپ نے جو رسپانس دینا ہوتا ہے وہ ٹارگیٹڈ رسپانس ہوتا ہے, رادر دین کہ وہ اندھادھند فائرنگ نہیں ہوتی. انفارچونیٹلی لوگوں کا اس طریقے سے انٹلیکچوئل لیول نہیں ہے کہ جن کو پتا ہو کہ میجرڈ رسپانس کیسے ہوتا ہے. آئی تھنک اٹ واز اے ویری گڈ رسپانس, بڑا سوچ سمجھ کے. اور پاکستان آرمڈ فورسز نے دیکھیں جو دہشت گردوں کے جو ٹھکانے ہیں, اب ایران کا جو اٹیک ہے اس میں کون لوگ شہید ہوئے, 2 بچے شہید ہوئے, 2-3 اور وہ بچے ہیں. وہ آپ دیکھیں ذرا ادھر جا کے اس کی فوٹیجز دیکھیں, تو وہ جو اٹیک ہے وہ انہوں نے اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنے کے لیے اپنے عوام کے آگے وہ تو کر تو لیا, لیکن اس کو بھگتنا آئی تھنک ان کے لیے بہت مسئلہ ہوگا. بیکاز پاکستان آرمڈ فورسز کا ریئیکشن تو ہے ہی ہے, لیکن انٹرنیشنل کمیونٹی بھی جو ہے وہ بھی بڑے کھلے طریقے سے ان کو کرٹیسائز کر رہی ہے کہ وہ جو بھی وہ کر رہے ہیں پچھلے 1 ہفتے 10 دن میں اپنے نیبرنگ کنٹری کے ساتھ. اٹ از ویری ویری بہت اچھا کیا ہے, بہت اچھا کیا جی. پاکستان آرمی کے ساتھ ہیں ہم لوگ, ہموں سے پہلے گولی کھانے کے لیے تیار ہیں. ہم کسی کا سے گریز نہیں کرنے چاہتے. یہ غلط کیا ہے انہوں نے جی, بہت غلط کیا ہے. آرمی تو ہماری ہے شہزادی ہے جی, زندہ باد آرمی. جو سا غلط کہتا ہے وہ خود غلط ہوتا ہے, لیکن آرمی گڈ ہے. یہ آرمی چیف صاحب ہمارے دلوں میں رکھتے ہیں جی, اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے. پاکستان آرمی نے اچھا کیا, ان کو بھرپور جواب دینا چاہیے تھا. یہ ایران ہمیشہ یہ ایسا کرتا ہے, اور ان کو اسی طرح منہ توڑ جواب دینا بنتا تھا. پاکستان زندہ باد, پاکستان آرمی زندہ باد. یہ آرمی چیف جو ہے نا وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. انہوں نے ایک طرف سے معیشت کو بھی سنبھالا ہوا ہے, اور دوسری طرف سے جو
بیرونی دشمن ہے ان کو بھی بھرپور جواب دے رہے ہیں. پاکستان زندہ باد. آرمی چیف پائندہ باد. بالکل ٹھیک کیا ہے, انہوں نے زیادتی کی ہے اور یہ ہونا چاہیے. بالکل آرمی نے صحیح کیا ہے, ٹھیک ہے, ہونا بھی یہی چاہیے. بہت زبردست یہ کام انہوں نے کیا آرمی نے. جس طرح پہلے ڈرون حملے ہوئے تھے امریکہ کیے تو اس کے بعد ختم ہو گئے. ہماری آرمی زندہ باد. There is no reason, justification for kill people in that way. پاکستان آرمی has to protect its territory, ٹھیک ہے نا, اور یہ کہ right from the very inception of Pakistan, from the very day, first day of Pakistan Army has been fighting either with India or the terrorists to safeguard the territory of Pakistan. پاکستان آرمی کو سلوٹ ہے اس پہ. دشمن کوئی بھی ہو, یہ ہماری حدیث میں ہے کہ آپ اپنی فرض نماز توڑ دو اور دشمن کو پہلے مارو. پاکستان آرمی کو سلوٹ ہے اس پہ. اس آرمی چیف پر اللہ کی خاص رحمتیں ہیں, کیونکہ ایک حافظ کے اوپر اللہ کی خاص رحمتیں ہوتی ہیں, اور یہ جو عہدہ ملتا ہے نا, یہ اوپر سے آتا ہے. اس آرمی چیف پہ اللہ کی بہت رحمتیں ہیں. پاکستان آرمی کو سلوٹ ہے.